अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक खैर खैरियत से होंगे। आज बहुत सारे दिनों के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। एक्चुअली बहुत सारे मसरूफियात और मसाइल थे जिनमें मैं घिरी हुई थी इन दिनों में। कुछ प्रोफेशनल मसरूफियात थी, कुछ पर्सनल थी जिनकी वजह से वीडियो नहीं बन पाई। और बहुत ही मुखलिस दोस्त हैं जिन्होंने मैसेज करके पूछा कि आपकी वीडियो क्यों नहीं आ रही, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। हालांकि मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि मेरी वीडियो का आप लोगों को इंतज़ार रहता है, तो बड़ी मुझे खुशी हुई इस चीज़ की कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि मुझे मैसेज कर करके पूछ रहे हैं कि वीडियो क्यों नहीं अपलोड हो रही। तो आप लोगों के लिए भी मेरी दिली दुआएं, उन लोगों के लिए भी जिन्होंने इंतज़ार किया, जिन्होंने नहीं किया तो उनके लिए भी दुआ है कि अल्लाह तक करे उनको भी इंतज़ार हो। तो आज हम आते हैं अपनी वीडियो के उन्वान की तरफ। आज मैं उन्वान अपना बाद में बताऊंगी, पहले मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ, बड़ी दिलचस्प कहानी है। अच्छा, कहानी क्या है? कहानी कुछ यूँ है कि पुराने ज़माने की बात है कि एक मुल्क था। वो मुल्क के जो बाशिंदे थे उनका एक अजीबो गरीब रिवाज था अपना बादशाह सिलेक्ट करने के लिए, यानी कि बादशाह चुनने के लिए। वो लोग अपने शहर के बाहर थोड़ा सा खड़े हो जाते थे। साल का एक दिन था जो कि मुकर्रर था, उस दिन वो जाके बाहर खड़े हो जाते थे और फिर उस दिन सुबह सुबह पहला आदमी जो उनके शहर में दाखिल होता था वो उसको बादशाह बना लेते थे। कता नज़र इससे कि वो छोटा है, बड़ा है, बुजुर्ग है, बूढ़ा है, कैसा है कैसा नहीं है, वो जो भी होता था उसको वो बादशाह बना लेते थे। लेकिन साल का एक दिन मखसूस होता था इस चीज़ के लिए, जिससे हमें क्या पता चलता है कि वो बादशाह सिर्फ एक साल के लिए बनाया करते थे। इट मीन हर साल बादशाह उनका तब्दील होता था। अच्छा, अब इस साल उन्होंने बादशाह चूंकि चुनना था तो वो दिन आ गया। तो उस दिन उन्होंने जो उनका रिवाज था, रिवाज के मुताबिक वो बाहर चले गए। सारे लोग इंतजार कर रहे थे। तो एक लड़का था, यंग मैन, नौजवान, तो वो उसने उनके शहर से गुजर के कहीं और जाना था। अब किस्मत देखें, इतनी मेहरबान थी उसके ऊपर कि उसकी वो मंजिल भी नहीं थी उनका जो शहर था, बल्कि उसने वहां से गुजर के एक और शहर में जाना था। लेकिन किस्मत की देवी मेहरबान थी और उसको बादशाह बनाना था मालिक ने। तो वो वहां से गुजरा। लोग फौरन से सलामियां पेश करने लगे, जी हजूर, जी हजूर, बादशाह हजूर, बादशाह सलामत, फलां फलां फलां, इस तरह। वो परेशान हो गए कि क्या हो गया इन लोगों को, मैं किसी पागल खाने में आ गया हूँ क्या? उसने कहा, अल्लाह के बंदो मेरी जान छोड़ो, मैं तुम लोगों का बादशाह नहीं हूँ। मैं तो अपने काम से निकला हूँ, मैं तो काम से जा रहा हूँ। आपके शहर में भी मैंने नहीं आना था, मैंने तो इधर से गुजर के दूसरे शहर में जाना था, लिहाजा मुझे जानने दो, मैं आप लोगों का बादशाह नहीं हूँ। फिर उन्होंने कहा, नहीं जी, हमारा तो असूल ही इस तरह है कि हमारे शहर में जो पहले दाखिल होता है हम उसको बादशाह बना लेते हैं। उसने कहा, ये क्या बात है, मुझे तफसील से बताओ। फिर उसको तफसील से बताया गया कि हमारा साल में एक दिन मुकर्रर है, इस दिन हम सुबह सुबह आते हैं तो फिर हम देखते हैं कि जो हमारे शहर में पहले दाखिल होता है हम उसको बादशाह बना लेते हैं। तो उसने कहा, हर साल क्यों? इट्स मीन हर साल आप लोग बादशाह तब्दील करते हैं? उन्होंने कहा, जी बिल्कुल, हम हर साल बादशाह तब्दील करते हैं। अब नौजवान था, जाहिर है उसकी कुछ फ्यूचर प्लानिंग्स थी, कुछ इस तरह से होगा उसके जहन में कि चलो कोई अच्छा कारोबार करूंगा, अच्छी पढ़ाई करूंगा, अच्छा बिजनेस करूंगा, एक बड़ा आदमी बनूंगा, जिस तरह के यंग मैन सोचते हैं आजकल नहीं बल्कि हर दौर में। तो जब उसने देखा कि जी तो मुझे शॉर्टकट मिल रहा है, उसने कहा चलो ठीक है, बादशाह बन जाता हूँ। फिर उसने कहा, साल के बाद फिर कहाँ जाऊंगा? उसने ये सोचा कि साल में बादशाह बनूंगा, अपने लिए कुछ सेविंग करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा, फिर निकल जाऊंगा। उन्होंने कहा, नहीं जी, ऐसा नहीं है। अब बादशाह जो हमारा होता है, उसने कहा चलो मुझे मिलवाओ तो सही जो पहले बादशाह। वो कहा, उन्होंने कहा, नहीं हजूर, वो जहाँ है वहां आप नहीं जा सकते। अब उसके दिल में थोड़ी सी घबराहट हुई कि अच्छा वहां नहीं जा सकते। उसने सोचा पता नहीं उसको मार देते हैं, पता नहीं क्या। उसने कहा, नहीं हजूर, हम मारते नहीं है अपने बादशाहों को, हम उनकी बड़ी इज्जत करते हैं। तो हम शाही सवारी पे बिठा के उनको, जो हमारे शहर के पीछे एक जंगल है, हम वहां उनको छोड़ आते हैं। उसने कहा, अच्छा। अब दिल में थोड़ा खौफ हुआ। उसने कहा, मैंने ना जंगल देखना है। कुछ दिनों के बाद उसने ये फरमाइश की कि मैंने ना वो जंगल देखना है। वजीर थे, जो मशीर थे सारे, उन्होंने कहा, नहीं बादशाह सलामत, आप उस जंगल में नहीं जा सकते, वो जंगल तो बड़ा ही खतरनाक है, आप कैसे जाएंगे उस जंगल में? उसने कहा, नहीं मैंने वहां जाना तो है, मैंने देखना तो है, आखिर मैंने वहां फिर सारी जिंदगी गुजारनी है। उन्होंने कहा, नहीं बादशाह सलामत, आप नहीं जा सकते, वहां बड़ा खतरा है, वहां ये है, वहां वो है, फलां फलां डराने लगे। उसने कहा, मैंने जाना तो जरूर है, तो अब तो मैं बादशाह हूँ। वो बादशाह था, जाहिर है उसकी हुक्मदुली नहीं हो सकती थी। उसने एक टीम तैयार की। उस टीम में वो माहिर लोग थे जो कि जंगली जानवरों को काबू में कर सकते थे। उसकी टीम में वो माहिर लोग थे जो जल्दी से वहां जाके खैमे वगैरह लगा सकते थे। उसकी टीम में माहिर तब्बाख थे जिन्होंने जाके वहां अच्छे अच्छे खाने बनाने थे। माहिर शिकारी थे जिन्होंने जानवरों का शिकार करना था। इस तरह बहरहाल उसने अपनी टीम तश्कील दी और टीम को लेकर वो चला गया उस जंगल। अब जब वो उस जंगल में गया तो उसने देखा वाकई में बड़े बड़े
ڈرانے والے درخت، گھٹاٹپ اندھیرا، دن میں بھی جہاں رات کا گھماؤ اس کے تو دل کو ہول آنے لگے. اس نے کہا وہ بادشاہ تو ڈھونڈو، وہ کہاں ہیں جن کو آپ لوگ ادھر ہر سال چھوڑتے ہو؟ انہوں نے کہا حضور وہ کہاں سے ملیں گے، جنگلی جانور ان کو کھا جاتے ہوں گے. ہر تھوڑی دیر بعد جانوروں کی آواز، ان کی ہوک، ان کی چیخیں. بڑا گھبرایا، وہاں سے واپس آیا. اب دل میں خیال تھا کہ میں یہاں سے بھاگ جاؤں گا، کسی نہ کسی طریقے سے بھاگوں گا ضرور، میں ادھر نہیں رہ سکتا. 1 سال کے عیش کے بعد اتنی بڑی سزا دیتے ہیں یہ پاگل لوگ، یہ تو واقعی میں کوئی پاگل خانہ ہے، کوئی شہر نہیں ہے. اچھا پھر وہاں سے آیا، کافی دن پریشان، سوچتا رہا نکل جاؤں. اب ظاہر ہے وہ چکا چوند بھی تھی دنیا کی، نکلنا بھی نہیں چاہ رہا تھا کہ کیسے نکلوں. اچھا پھر اس نے سوچا، ایک دن اس نے کہا کہ بادشاہ ہوں میں تو میری حکم عدولی تو کوئی نہیں کر رہا، میری بات تو ساری مانی جا رہی ہے، سارے جی حضور کر رہے ہیں، بڑے عزت دے رہے ہیں. تو اس نے ایک پلاننگ کی، اس نے اپنا ایک ہوم ورک کیا. کیا ہوم ورک تھا؟ اس نے کہا اپنے وزیروں مشیروں کو بلایا اور کہا کہ اچھے سے ماہر کاریگر لاؤ، اچھے سے انجینئر جو اس وقت کے ہوں گے، جو اس وقت کے لیبر ہوگی اچھی، جو مستری مزدور، جو ٹیم عملہ جو کچھ ہوتا ہے سب کو بلایا گیا، اکٹھا کیا گیا اور ان سے مشورہ کیا کہ اس جنگل میں نے اپنا گھر بنانا ہے ایک بہترین. لوگ ڈرانے لگے، بادشاہ حضور وہاں کیسے ہم بنائیں گے، وہ تو بڑا خطرناک جنگل ہے، وہاں نہیں ہو سکتا اس طرح. اس نے کہا یہ تو ہوگا. اس نے کہا ہر مزدور اگر ایک ہتھوڑا مارنے پہ ایک اشرفی بھی لے تو اس کو دے دو. اس نے خوب محنت کی. وہاں اس نے اپنے لیے ایک بہترین قسم کا گھر بنوایا. اس نے وہاں بازار بنوائے کہ میں اکیلا تو ظاہر میرا گھر نہیں ہوگا. اس نے بازار بنوائے، جو ادھر اس نے شاپس بنوائی، وہاں کے پھر جو اس علاقے کے جو تاجر تھے ان کے لیے بڑے خوبصورت پیکج اس نے نکالے کہ جو وہاں جا کے اپنی دکان کو آباد کرے گا اس کو مال مفت میں دیا جائے گا. کسی کو اس نے کہا کہ اتنا اس کو پروفٹ دیا جائے گا. بڑے اس نے پرکشش پیکج بنائے لوگوں کے لیے. اب لوگ بڑے متاثر ہوئے کہ یہ تو بڑا اچھا ہو رہا ہے. ایک دکاندار نے حامی بھری، دوسرے نے بھری، تیسرے نے بھری، خوبصورت بازار بن گیا وہ. اچھا پھر شکاریوں کو اس نے کہا کہ ادھر کے جو جانور ہیں ان کا شکار کرو. شکاریوں کی ٹیمیں سلیکٹ کی، کافی ٹیمیں، ایک ٹیم نہیں، بڑی ٹیمیں ان کی بنائی گئی کہ یہ جانور جو ہے نا 1-2 شکار ہوں گے، اگلے بھاگ جائیں گے. اس طرح کرتے نا خوبصورت شہر آباد ہو گیا 1 سال کے اندر. پورا سال اس نے ورک کیا. اب آخری دن تھا، آخری رات. اس نے کہا چلو میں نا محفل ترتیب دیتا ہوں. اب لوگ جو تھے اس محل کے لوگ ملازمین دیکھ رہے ہیں کہ بادشاہ سلامت پریشان نہیں ہے. پچھلے جو بادشاہ ہوتے تھے وہ تو اس رات کو ان کی جان پہ بنی ہوئی ہوتی تھی، وہ تو پھڑک رہے ہوتے تھے، اس کو کیا ہے. جب اس نے دیکھا کہ لوگ بھی اس طرح کے ان کے سوالیہ چہرے لیے پھر رہے ہیں، اس نے نا ان کے ساتھ محفل رکھی، خوبصورت محفل کا انعقاد کیا. ان کے ساتھ گفتگو، ہنسی مذاق، بڑی پاکیزہ گفتگو ادھر ہوئی. سارا کچھ محفل پاکیزہ تھی. تو لوگوں نے پوچھا بادشاہ حضور آپ کو پریشانی نہیں ہو رہی کہ آپ کو صبح بادشاہ سے ہٹا دیا جائے گا؟ اس نے کہا نہیں، مجھے کس چیز کی پریشانی کا، پہلے والے بادشاہ تو بڑے گھبرایا کرتے تھے. اس نے کہا اللہ کے بندو، وہ گھبرایا بادشاہ سے ہٹنے کے لیے نہیں کرتے تھے، وہ تو اتنی ذلالت والی موت سے گھبراتے تھے کہ اب کیا کریں گے سال کے بعد، تو اب ہمیں کل اس وقت تو جنگل کے جانور کھا گئے ہوں گے. میں کیوں گھبراؤں، میں نے تو پورا سال پلاننگ کی اور اس پلاننگ کے نتیجے میں کل میں نے اس گھر سے ہٹ کے اس گھر میں جانا ہے، وہ گھر بھی تو میں نے شاندار بنوایا ہے. پھر اس نے ان لوگوں کو بتایا کہ اصل میں فیوچر کی پلاننگ کی جاتی ہے، اپنے مستقبل کی پلاننگ کی جاتی ہے. مستقبل کی پلاننگ اگر ہوگی تو ہمارا مستقبل اچھا ہوگا. اچھا ادھر نا ایک بڑا ہی کویسچن جو مجھے پیارا لگتا ہے نا، میں جس کو یہ سناتی ہوں واقعہ اپنے بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو، تو پھر میں ان سے پوچھتی ہوں کہ اچھا وہ والا بادشاہ آج کل کے دور میں موجود ہے، وہ بادشاہ کون ہے؟ وہ بادشاہ میں ہوں، میں خود بذات خود، آپ بذات خود، ہم وہ بادشاہ ہیں. ہمیں چند عرصے کی ایک خوبصورت زندگی اللہ نے دی، پھر ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں قبر میں جانا ہے. تو اب جو عقل مند لوگ ہیں وہ اپنی قبر کی کیسے تیاری کرتے ہیں؟ قبر بھی تو ہمارا مستقبل ہے نا، تو ہم اس مستقبل کی کیسے تیاری کرتے ہیں؟ کیا میں وہاں ان جانوروں جو قبر میں جانور ہوں گے، مطلب کہ جیسا کہ ہم سنتے ہیں قبر کا عذاب، قبر کی تکلیفیں، کیا میں انہی کی خوراک بن جاؤں گی؟ یا وہاں میں اپنے لیے محلات بنا رہی ہوں، یا میں وہاں اپنے لیے گھر بنا رہی ہوں، یا میں لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم کر کے اپنی قبر کو آگ کا گڑھا بنا رہی ہوں، یا میں اچھے اعمال کر کے
اپنی قبر کو جنت کا ٹکڑا بنا رہی ہوں، کیونکہ مفہوم حدیث ہے کہ قبر یا تو جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے یا دوزخ کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے۔ تو اب یہ میرے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، میری فیوچر پلاننگ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں اس بادشاہ کی طرح عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے لیے وہاں کوئی آسائش والی زندگی تلاش کرتی ہوں، یا میں اس زندگی میں ڈوب کے جو سابقہ بادشاہ تھے ان کی طرح جا کے درندوں کی خوراک بننا چاہتی ہوں۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ ہمارا ٹاپک کیا تھا کہ ہم نے مستقبل کو نظر انداز نہیں کرنا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کل آئے گا تو دیکھا جائے گا، کل آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ اوسن قبراں تے پوسن خبراں، بے شک یہ بات ٹھیک ہے، قبر آئے گی تو ہمیں خبر پڑے گی کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا، لیکن ادھر جو ایگزام ہونا ہے اس کا پیپر تو میرے نبی محترم آؤٹ کر کے گئے ہیں، ہمیں بتا کے گئے ہیں کہ اس میں کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ تو ہم نے اس پیپر کی تو تیاری کرنی ہے۔ بے وقوف انسان وہ ہوتا ہے جس کے پاس پیپر بھی آ جائے کہ یہ دیکھو یہ تمہارا کوسچن پیپر ہے جو کل تمہیں ایگزامینیشن ہال میں دینا ہے پیپر، تو وہ تو بے وقوف ہی ہوگا جو اس کو تکیے کے نیچے رکھ کے سو جائے گا کہ ہاں جی مجھے تو پیپر پتہ چل گیا۔ عقل مند تو وہ ہوگا جو تیاری کرے گا۔ تو اب ہم نے تیاری کرنی ہے۔ آج کا جو ہمارا اس ٹاپک کا جو ہمارا بعد میں لیسن تھا وہ یہ ہے کہ ہم نے زندگی کے کام ہے تو بھی اس بادشاہ کی طرح ہم نے اپنی فیوچر پلاننگ کرنی ہے۔ یہ نہیں کہ بس جو زندگی آ رہی ہے عیش آ رہا ہے اس کو گزار کے بس بعد میں پھر ذلیل ہوتے رہنا ہے، نہیں، ہم نے خوبصورت فیوچر پلاننگ کرنی ہے۔ اس دنیا کے لیے بھی فیوچر پلاننگ اور آخرت کے لیے بھی فیوچر پلاننگ کرنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ امید ہے آپ لوگوں کو میرا یہ والا ٹاپک بڑا اچھا بھی لگا ہوگا اور پسند بھی آیا ہوگا۔ تو امید ہے انشاءاللہ آپ لوگ اس کو خوب سپورٹ کریں گے۔ کافی سارے چھٹیوں کے بعد جب میں ادھر آئی ہوں تو ظاہر ہے چینل پہ بھی فرق پڑتا ہے، تو امید ہے انشاءاللہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں گے۔ آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ آپ لوگ سپورٹ کریں گے تو ہی اسلامک چینلز جو ہے نا وہ ہائیسٹ رینک پہ جائیں گے۔ جب لوگوں کی سپورٹ ہی نہیں ہے تو ظاہر سی بات ہے لوگ اس کو وقت کا ضیاع سمجھتے ہیں اسلام کو پروموٹ کرنا، تو پھر کوئی کرتا ہی نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کی مدد سے اور اللہ تعالیٰ کی تائید و نصرت سے اپنے چینل کو خوب اوپر لے کر جاؤں گی۔ تو آپ لوگ میری دعاؤں میں ہمیشہ سے ہیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ اللہ حافظ و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم